دوسرا سوال یہ ہمارے حافظ وسیم صاحب ہے کویت سے انہوں نے کہا ہے مولانا ایک صاحب کو میں نے 1,00,000 روپیے دیے ہوئے ہیں پارٹنرشپ میں اب وہ کسی مہینے میں مجھے 1,500 روپیے دیتے ہیں کسی مہینے میں 1,600 کبھی 2,000 روپیے تو ایسا میرے لیے جائز ہے یا نہیں ہے بھائی ہمارے حافظ وسیم صاحب میں پچھلے تفسیر میں میرے خیال سے تیسرے پارے کی تفسیر میں بتا چکا تھا پارٹنرشپ کے مسائل میں کہ آپ جو رقم دے رہے ہیں چاہے 1,00,000 ہو 2,00,000 ہو جو بھی ہو اس کے اوپر نفع کا پرسنٹیج طے کرنا ضروری ہے کہ بھائی جو آپ کی محنت ہے میرا پیسہ ہے اب جو خرچہ ہے وہ چھوڑ کر جتنا بھی نفع آئے گا اتنا پرسنٹ آپ کا اتنا پرسنٹ میرا تو یہ آپ کے لیے جائز ہے آپ نفع میں ایک فکس اماؤنٹ نہیں طے کر سکتے کہ بھائی تجھے فائدہ ہو نقصان ہو مجھے کچھ لینا دینا نہیں ہر مہینے مجھے اتنے دینا پڑے گا یہ جائز نہیں ہے پرسنٹیج طے کرو اور پرسنٹیج کے حساب سے اگر وہ آپ کو کم زیادہ دے رہا ہے تو آپ کے لیے لینا بالکل حلال بھی ہے جائز بھی ہے کوئی حرج نہیں ہے